بسم الله الرحمن الرحيم. اور میں نے ملکہ برطانیہ کے محل میں دیکھا، اس کے تاج میں، ان کے محل میں عجائب گھر بنا ہوا، تو ان کے تاج میں لگا ہوا تھا کوہ نور، لیکن اب اس کی وہ شان شوکت نہیں رہی، چونکہ کاٹ کے تاج میں لگایا اور پھر تین ٹکڑے کر کے آگے ایک پٹی میں رکھا ہوا تھا. یہ پورا جب ہیرا تھا تو دیوگری جنوبی ہند کی ایک ریاست تھی، اسے علاء الدین خلجی نے فتح کیا. تو جب مال غنیمت کے لیے خزانے کا دروازہ کھولا گیا تو اس میں یہ ہیرا پڑا ہوا تھا. تو علاء الدین خلجی کے منہ سے بے ساختہ نکلا، کوہ نور، یہ تو نور کا پہاڑ ہے. تو اس سے اس ہیرے کا نام ہی کوہ نور پڑ گیا. تو پھر جب انگریزوں نے فتح کیا ہندوستان کو، تو پھر ملکہ برطانیہ کے لیے اسے جہاز کے ذریعے سے وہاں لندن پہنچا دیا گیا. یہ دنیا کا سب سے بڑا ہیرا تھا، ہو سکتا ہے اب اس سے بڑے ہوں.